اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ زینب ٹی وی کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بتائی ہوئی ایک دعا بتاؤں گا، آپ دوستوں نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے۔ بیقراری کے وقت کی مسنون دعا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب کسی وجہ سے بیقرار ہوتے تو یہ دعا پڑھتے، یا حیو یا قیوم برحمتی کا استغیثو، مشکات شریف کی حدیث ہے۔ کیا دعا پڑھتے؟ یا حیو یا قیوم برحمتی کا استغیثو، صدق اللہ العظیم۔ آپ دوستوں نے اس ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کرنا ہے اور اس دعا کو یاد کرنا ہے، چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔